अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम वेब इंजीनियरिंग का लेक्चर नंबर 3 डिस्कस करने जा रहे हैं, मगर उससे पहले मैं आपको ओवरव्यू देता जाऊँ लेक्चर नंबर 2 का, जिसमें हमने कैरेक्टरिस्टिक ऑफ वेब एप्लीकेशन डिस्कस किए थे। उसमें जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है मैं उसका आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ। फर्स्ट जो था एमएडीसी था। इसमें हमने ये बात डिस्कस की थी कि जिस तरह और सॉफ्टवेयर्स आप बनाते हैं, जो एप्लीकेशंस आप डेवलप करते हैं डिफरेंट लैंग्वेजेस में, उसके अगर उसके मुताबिक अगर आप वेब बेस्ड एप्लीकेशन की बात करते हैं, तो जो वेब बेस्ड एप्लीकेशन होते हैं या जो वेब एप्लीकेशन होते हैं, ये चंद दिनों और चंद वीक में बन जाते हैं आपके पास। मगर इसके रिलेटेड जो और सॉफ्टवेयर हैं तो वो आपके पास काफ़ी टाइम लेते हैं। अगर नॉर्मली आप देखें तो वेब पेज आप 2 दिन 3 दिन में इजीली बना सकते हैं। तो यहाँ पे ये है कि वेब डेवलपमेंट जो है वो फास्ट है एज़ कम्पेयर टू अदर सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट। तो वेब बेस्ड एप्लीकेशन आप इजीली और कम टाइम में बना सकते हैं। दूसरा जो हमने कैरेक्टरिस्टिक डिस्कस किया था वो था सिक्योरिटी। सिक्योरिटी में अगर आप देखें तो वेब वेब एप्लीकेशन के ऊपर भी आप सिक्योरिटी आपके पास मैकेनिज़्म है। अगर आपका जो वेब एप्लीकेशन है डेटाबेस के साथ कनेक्ट है, मतलब डायनामिक वेब एप्लीकेशन है, तो डेटाबेस को सिक्योर करने के लिए आप SQL इंजेक्शंस का इस्तेमाल करते हैं। और इसके अलावा अगर आप पेज के ऊपर आप डिफरेंट सेशंस लगा सकते हैं, कॉन्स्टेंट्स लगा सकते हैं अपनी मर्ज़ी की। तीसरा जो कैरेक्टरिस्टिक हमने डिस्कस किया था वो था एस्थेटिक्स। मैंने बताया था कि लुक वाइज, डिज़ाइन वाइज आपका वेब एप्लीकेशन अच्छा होना चाहिए, क्योंकि आजकल आप जितने भी वेब एप्लीकेशन देखें तो वो तमाम डिज़ाइन वाले अच्छे होते हैं, इसलिए यूज़र की अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होती है। जितना डिज़ाइन अच्छा होगा, आपके वेबसाइट का टेम्पलेट अच्छा होगा, इतने ही यूज़र अट्रैक्टिव होंगे, उसकी तरफ किसी चले जाएंगे। इंफॉर्मेशन, ये बात होती है कि आपने इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करनी है। बाज़ औक़ात हम जो वेब पेज के ऊपर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं वो रीड ओनली होता है, ना आप उसे कॉपी कर सकते हैं। बाज़ के ऊपर हम ये कांस्टेंट हटा देते हैं, आप इजीली उसी तरह से टेक्स्ट कॉपी कर सकते हैं। डाउनलोड का ये है कि बाज़ इंफॉर्मेशन जो यूज़र चाहे, अगर वो डाउनलोड करना चाहे तो डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो जिस तरह एप्लीकेशन फॉर्म हो गए, लेटर्स हो गए, नोटिफिकेशंस हो गए, अनाउंसमेंट्स हो गई, तो उसे आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। कस्टमाइजेबल, कस्टमाइजेबल की बात, बाज़ वेब पेज को आप अपने मुताबिक भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं। जिस तरह आप CV के वेबसाइट्स है आपके पास, या विजिटिंग कार्ड बनाने की वेबसाइट्स है आपके पास, या इसके अलावा जितने भी है, मगर उसमें आपको कस्टमाइजेबल का ऑप्शन मिलता है कि आप अपने मुताबिक इस पेज को डिज़ाइन करें। इंटरेक्शन में ये है कि भाई आपने वेबसाइट्स के ऊपर चैट रूम्स रखें, जिस तरह दराज के ऊपर है, जिस तरह कैमो के ऊपर है, जिस तरह अमेज़ॉन के ऊपर है। तो आप उधर जो ऑनर्स होते हैं, जो शॉप के ऑनर होते हैं या जो सामान बेचते हैं, उनके साथ आप बात कर सकते हैं। इवन आप अपने और जो कस्टमर्स होते हैं उनके साथ भी बात कर सकते हैं डिस्कशन फोरम्स के थ्रू, कि इनके आइटम अच्छे हैं या बुरे हैं। तो इंटरेक्शन के लिए आपने चैट रूम्स, डिस्कशन फोरम्स, ये चीज़ें रखनी पड़ती हैं। तो ये कैरेक्टरिस्टिक थे, इसके अलावा भी हमने डिस्कस किया था, मगर ये इंपॉर्टेंट थे। अभी हम जाते हैं लेक्चर नंबर 3। जो टॉपिक आज हमने डिस्कस करने हैं वो है डिज़ाइन गोल्स में सिंप्लिसिटी है, कंसिस्टेंसी है, रोबस्टनेस है, नेविगेबिलिटी है, विजुअल अपील है, कंपेटिबिलिटी है। तो ये डिज़ाइन के गोल्स है। जब आप डिज़ाइन बनाएं तो इन चीज़ों को आपने फॉलो करना है। और ये वेब इंजीनियरिंग में भी है, और ये आपके पास अगर आप वेब टेक्नोलॉजी पढ़ रहे हैं तो दोनों में डिज़ाइन के गोल्स यही है कि डिज़ाइन आपका अच्छा होना चाहिए, सिंपलिसिटी उसमें होनी चाहिए, कंसिस्टेंट होना चाहिए, रोबस्टनेस फास्ट होने चाहिए, नेविगेशंस होने चाहिए, विजुअल अपील ग्राफिकल अच्छे होने चाहिए, एंड द लास्ट थिंग इज़ द कंपेटेबिलिटी, कि कंपेटेबिलिटी होनी चाहिए हार्डवेयर सॉफ्टवेयर उसके साथ, तो ब्राउज़र के साथ स्पेशली उसकी कंपेटेबिलिटी होनी चाहिए। क्योंकि जब हम CSS यूज़ करते हैं, CSS कुछ अगर आप करते हैं तो गूगल क्रोम एंड फायरफॉक्स के ऊपर, अब गूगल क्रोम के कुछ फंक्शन फायरफॉक्स के ऊपर नहीं चलते, फायरफॉक्स के कुछ डिज़ाइन गूगल क्रोम के ऊपर नहीं चलते, तो फिर उनके ही टैग्स लगाने पड़ते हैं। जब हम काम करेंगे फिर मैं बता दूंगा। ठीक है जी। तो ये डिज़ाइन के गोल्स हैं कि आपने इनको लाजमी फॉलो करना है। पहला जो है सिंप्लिसिटी है।
یہ بات تو کلیئر ہے، کیونکہ ویب سائٹ اگر آپ فیس بک کی بات کر رہے ہیں تو فیس بک کے زیادہ تر یوزر شاید ان ایجوکیٹڈ ہو، کیونکہ پاکستان میں دیکھیں یا باہر ملکوں میں دیکھیں، اب تمام لوگ تو ایجوکیٹڈ تو نہیں ہے نا، تمام لوگ کمپیوٹر سائنس سے بلانگ تو نہیں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، یا اس کے علاوہ اور فیلڈ سے بلانگ نہیں کر رہے ہیں، تو زیادہ تر ان ایجوکیٹڈ بھی ہو سکتے ہیں اور ایجوکیٹڈ بھی ہو سکتے ہیں. تو بھائی ڈیزائن اس طرح کا ہونا چاہیے کہ ایجوکیٹڈ بندے بھی جو پڑھے لکھے ہوں اسے بھی کام کرنے میں آسانی ہو، اور جو ان ایجوکیٹڈ بندے ہوں انہیں بھی اس میں کام کرنے کا آسانی ہو. اب فیس بک دیکھیں تو ماشاء اللہ تمام لوگ اسے یوز کر رہے ہیں. ٹویٹر، اب ٹویٹر تو اور کمپلیکیٹڈ ہے تو ہر کوئی اس کے اوپر نہیں آ رہا، مگر فیس بک کے اوپر آپ کا ہر بندہ کام کر رہا ہے. اسی طرح جو آپ کے پاس کیا ہے جی، اور جو ویب سائٹس ہیں، ونڈوز اگر آپ دیکھیں تو یوزر فرینڈلی بہت ہے، تو اس کے اوپر ان ایجوکیٹڈ لوگ بھی کام کر رہے ہیں، ایجوکیٹڈ بھی کر رہے ہیں، اس لیے تو ونڈوز ٹاپ پہ جا رہے ہیں. لائنکس یونکس بھی ہے مگر اس کے یوزر باہر ملکوں میں زیادہ ہے، پاکستان میں اسپیشلی کم ہے. سمپلسٹی میں اگر آپ دیکھیں تو یوزر فرینڈلی انوائرمنٹ ہونا چاہیے، ایز سمپل ایز پاسبل ہونا چاہیے، ایزی ٹو انڈرسٹینڈ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے جی. کنسسٹنسی کی اگر آپ بات کریں تو کنٹینٹس جو ہے ویڈیو، آڈیو، امیج وغیرہ شوڈ بی کنسٹرکٹ کنسسٹنٹلی، ریگولیٹری ان میں ہونا چاہیے. گراف ڈیزائن اچھا ہونا چاہیے، ریگولیٹری اس میں ہونی چاہیے. انٹرفیس ڈیزائن شوڈ بی کنسسٹنٹ، جو انٹرفیس آپ بنا رہے ہیں جو فرنٹ پیج کا ہوا ہے جو بھی ہے وہ آپ کے پاس اس میں ریگولیٹری ہونا چاہیے، ڈیزائن اس کا اچھا ہونا چاہیے. نیویگیشن شوڈ بی کنسسٹنٹ، اور نیویگیشن میں بھی ریگولیٹری اور کنسسٹنسی ہونی چاہیے. روبسٹنس کی بات کریں تو یوزر ایکسپیکٹ کرتا ہے روبسٹ کنٹینٹس. میں نے پہلے بتایا کہ کنٹینٹس جتنے بھی ہے آپ کے پاس، آڈیو، ویڈیو، ٹیکسٹ وغیرہ، وہ اس میں روبسٹنس، فاسٹنس، ایفیشنسی ایکسپیکٹ کرتا ہے. اینڈ فنکشن جو ریلیونٹ ہے یوزر نیڈ کے. ایلیمنٹس آر ناٹ، اب ایلیمنٹس جو کہ ہم نے پہلے ڈسکس کی جس میں انٹریکشن آ جاتا ہے، اویلیبلٹی آ جاتی ہے، یوزیبلٹی آ جاتی ہے، آپ کے پاس ویزیبلٹی آ جاتی ہے، یہ تمام آپ کے پاس ایلیمنٹس ہیں. یعنی چیٹ رومز ہونے چاہیے، ڈسکشن فورم ہونے چاہیے، گراف ڈیزائن اچھا ہونا چاہیے، ٹھیک ہے نا، یوزیبلٹی، یوز کرنے میں آسانی ہو، تمام چیزیں ویزیبل ہونی چاہیے. تو ایلیمنٹس اس میں مسنگ نہیں ہونے چاہیے. ایلیمنٹس آر سفیشینٹ ٹو فل یوزر ریکوائرمنٹ، اور ایلیمنٹس اس طرح کے ہو کہ وہ یوزر ریکوائرمنٹس کو کیا کر سکے، پورا کر سکے. ٹھیک ہے بیٹا. نیویگیبلٹی کا نیویگیشن شوڈ بی سمپل نیویگیشن رکھے کہ یوزر کو انڈرسٹینڈ کرنے میں آسانی ہو. نیویگیشن شوڈ بی کنسسٹنٹ، اس میں ریگولیٹری ہوم، جس طرح ہوم ہمیشہ ہوم بٹن اسٹارٹ پہ آتا ہے، اباؤٹ یا کنٹیکٹ لاسٹ پہ آتا ہے. ڈیزائن ان اے وے اور مینر دیٹ از کریٹو اینڈ پریکٹیو، کریٹو ہونا چاہیے، پریکٹیکل ہونا چاہیے. ایزی ٹو موو اباؤٹ دا ویب اپلیکیشن، اور ایزی کرنا ہو، موو کرے وہ اباؤٹ دا ویب اپلیکیشن، جس پہ کلک کرے وہ دوسرے پیج وغیرہ پہ موو کر سکے. ویژول پہ مطلب گراف کی جو ڈیمانڈنگ ہے، ریکویسٹ ہے، دا لک اینڈ فیل آف دا کنٹینٹ. وہی بات، گراف اچھے ہونے چاہیے، ٹھیک ہے جی. انٹرفیس لے آؤٹ اچھا ہونا چاہیے، کلر کوآرڈینیشن اچھا ہونا چاہیے، بیلنس آف ٹیکسٹ ہونا چاہیے، گراف اینڈ نیویگیشن میکینزم. کمپیٹیبلٹی میں آ جاتا ہے ہارڈ ویئر کمپیٹیبلٹی، آپریٹنگ سسٹم کمپیٹیبلٹی، اور سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے براؤزر کمپیٹیبلٹی ہونی چاہیے. تھینک یو. آج کے لیکچر میں اتنا کافی ہے. تو یہ ڈیزائن گولز ہے، اسے آپ نے لازمی فالو کرنا ہے. مگر میں اگر بات کریں تو پہلا جو تھا سمپلسٹی، وہ بہت بڑا امپورٹنٹ ہے کہ جتنا آپ کا ویب اپلیکیشن سمپل ہوگا اور سمپل انڈرسٹینیبل ہوگا تو اتنا ہی یوزر بڑھیں گے. فیس بک کی یوزر دیکھیے، آپ یوٹیوب کی یوزر دیکھیے، اس میں لوگ آ رہے ہیں کیونکہ وہ بڑا سمپل ہے. عام بندہ بھی ویڈیو بنا کے اس کے اوپر اپلوڈ کر لیتا ہے، فیس بک کے اوپر عام بندہ بھی پیج بنا کے اس کے اوپر اپنا کنٹینٹ ڈال لیتا ہے. تو جتنا سمپل ہوگا اتنے ہی لوگ آئیں گے. اور دا سیکنڈ تھنگ از جتنا اٹریکٹیو ہوگا، ڈیزائن اچھا ہوگا، اتنے ہی کسٹمرز آئیں گے. اگر ڈیزائن آپ کا کمپلیکیٹڈ ہے، سمپلسٹی اس میں نہیں ہے، تو لوگ پھر نہیں آتے، آپ کا اپلیکیشن یوز نہیں کریں گے. تو آج کل سب سے میجر فوکس ہو رہا ہے ڈیزائن اینڈ سمپلسٹی کے اوپر. آپ دراز ڈاٹ پی کے اوپر جائیں، آپ کیمو کے اوپر جائیں، آپ امیزون کے اوپر جائیں، عام بندہ بھی اس کے اوپر آئٹمس خرید لیتا ہے. دا مین تھنگ از سمپلسٹی. اور ایستھیٹکس کے اوپر اگر ہم بات کریں کہ ڈیزائن، لک اینڈ فیل، ڈیزائن اچھا ہونا چاہیے، تو تبھی لوگ اس کے اوپر آتے ہیں اور اس ویب سائٹ کا وزٹ کرتے ہیں. کیونکہ جتنے ویوز بڑھیں گے اتنا ہی یہ گوگل ایڈسنس سے آپ کو پیمنٹ ہوگی، اتنے ہی آپ ایڈورٹائزمنٹ اس کے اوپر لگا سکتے ہیں. ویوز نہیں آئیں گے تو نہ آپ کو فائدہ ہے، نہ کسٹمر کو تو خیر کچھ نہیں، مگر آپ کو فائدہ نہیں ہوگا. تو جتنے ہی آپ اٹریکٹیو رکھیں گے اور سمپلسٹی ہوگی، لوگ آئیں گے اور آپ ایزیلی اس ویب سائٹ سے کیا کر سکتے ہیں، کما سکتے ہیں. تو جتنا ڈیزائن اچھا ہوگا اتنے ہی کسٹمر آپ کے ویب سائٹ کے اوپر زیادہ ہوں گے، ویوز زیادہ ہوں گے، کلکس آپ کو زیادہ ملیں گے. تو اس وجہ سے آپ گوگل ایڈسنس سے کافی پیسے کما سکتے ہیں.